अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। तो ये हम अभी आ चुके हैं, बोलेंगे जैसे पर हमारा वोट है वो हम कास्ट करेंगे। साचिक सिद्धाली अमीर में TLP को इंशाल्लाह ताला क्रेन के लिए वोट देंगे, तो ताकि हमारा दीन जो है वो तख्त पर आ सके। हमारी कोशिश है, हम देते रहेंगे जब तक हैं जिंदा हैं। औरों को भी हमने बहुत वोट देकर देख लिए हैं, ठीक है, सीवरेज के लिए, नाली के लिए। हम जो है इनको दुनियावी खुदा समझ बैठे हैं नाउज़ुबिल्लाह, जिनको हम वोट देते हैं दूसरों को। नून लीग होगी, कोई और हो गया। हमने कभी सोचा ही नहीं है कि हम इनको वोट दें, या हम इनको बस हर बंदा यही बोलता है ये कौन सी आ जाने, मौलवी कौन सा आ जाने। मौलवी को कोई वोट देगा तो मौलवी आएगा ना। मौलवी को जब हमने वोट नहीं देने तो फिर हम अगर वोट नहीं देते, हमारा हक नहीं है तनकीद करने का मौलवियों पर। वोट दें तो फिर तनकीद करें भी हाँ हमने वोट डाला था, मौलवियों ने ये नहीं किया वो नहीं किया। हमने किसी को नहीं बोला कि हम खंभे लगवा देंगे, नाली बनवा देंगे, सीवरेज डलवा देंगे, आपको ये कर देंगे वो कर देंगे। कोई सबक बाग नहीं दिखाए दूसरों की तरह, कोई कूड़ नहीं बोला हमने, सीधी सीधी बात बताई। तो ये पोलिंग चल रही है, अभी हम आपको मिलते हैं जश्न के बाद इंशाल्लाह ताला आपको दिखाते हैं। TLP जो है जीत चुकी है। ये खुदारा हम लोगों का ही काम बनता है कि हम लोग इनको सपोर्ट करें। अगर हम सपोर्ट नहीं करते तो हमें तनकीद करने का भी कोई हक नहीं है। हम जब यही समझते हैं कि वो फ़लाँ मेंबर जो है फ़लाँ का MP है, हमारे काम आ जाएगा, ये कर देगा वो कर देगा, हमारे थाने के काम हो जाएंगे, हमारे कोई सिफारिश हो जाएगी, तो हम दुनियावी कामों को तरजीह देते हैं। आखिरत हमें भूल चुकी है, हमें मौत जो है वो भूल चुकी है, क़यामत जो है वो हमें भूल चुकी है। खुदारा इस तरफ ही ध्यान करें आप। आखिर एक दिन मौत है, मौत है, तो जीतने वाले जीतते रहेंगे, आने वाले हारते रहेंगे। लब्बैक जो है वो क़यामत तक रहेगी इंशाल्लाह ताला। तो हम इसकी सपोर्ट करते रहेंगे लब्बैक की। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है हमें दीन की सपोर्ट करनी चाहिए। ये नहीं बोलता कि लब्बैक को वोट दें, कोई भी इस्लामी है, कोई भी इस्लामी जमात है, इसको वोट कास्ट करें। लिहाजा ये जो फ़िरौन बने बैठे हैं वक़्त के, ये इमरान खान हो गया, नवाज शरीफ हो गया, जरदारी हो गया, या कोई और जमात, ये फ़िरौन है। फ़िरौन जो हमें बांध कर हमारे पैसों से हुक्मरानी करते हैं, हमारे पैसे ही खाते हैं, हमें ही मरवाते हैं। तो इतना आप समझ लें कि हमारे मुल्क में अगर रहते हैं तो हमें सिक्योरिटी नहीं दी जाती जितनी काफर को दी जाती है हमारे मुल्क में रहते हुए। तो लिहाजा हम वोट कास्ट करते रहेंगे जब तक हम ज़िंदा हैं इंशाल्लाह ताला। वोट बाबा खादम हुसैन के नाम का, उस नबी के नाम का, उस सच्चे आशिक रसूल के नाम का जाता रहेगा इंशाल्लाह ताला। देते रहेंगे वोट, हम कास्ट करते रहेंगे। तो इंजॉय करें इंशाल्लाह ताला। अभी आपको दिखाते हैं, रैली निकाली है हमने माशाल्लाह, बहुत ही शानदार पूरे चकोक में रैली निकाली है। रात को तकरीबन 11 बज गए थे पूरे गाँव में। तो हमारे साथ बहुत माशाल्लाह आप देखें, मौके पर जो होता है ना बंदा, वो एक खुशी लैदा होती है कि इतने लोग हमारे साथ हैं। तो आप देखें इंशाल्लाह ताला, तराना लगाते हैं TLP का और रैली देखें। इसकी आवाज़ नहीं मैं लगाता, कॉपीराइट आ जाता है, यूट्यूब पे इशू आ जाता है ये ना, तो पॉलिसी वगैरह होती है। तो मैं कॉपीराइट फ्री तराना लगाता हूँ इंशाल्लाह ताला। आप लोग देखेंगे तो इंजॉय करें माशाल्लाह। तरीके लबैक जिंदाबाद, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, साचक शिताली MB जिंदाबाद। लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं। ना बिकते हैं ना झुकते हैं, ना मंदिर से पीछे हटते हैं। ना बिकते हैं ना झुकते हैं, ना मंदिर से पीछे हटते हैं। लब्बैक वाले हैं हम लोगों, मौत से भी न डरते हैं। लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं। हम प्यारे नबी के आशिक हैं, बस इश्क उन्हीं से करते हैं। हम उनके नाम पे जीते हैं, हम उनके नाम पे मरते हैं। सीखा नहीं हमने बातिल से घबराना, हर यजीदी लश्कर से आता है टकराना। हम हुसैनी हैं, ये है फक्र हमारा। जहाँ हथेली पड़ लिए, जहाँ हथेली पड़ लिए, करबल में उतरते हैं। लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं, लब्बैक वाले हैं हम, लब्बैक वाले हैं। खत्म नबूवत पे तन मंधन कुर्बान, मुझे रिसालत पे अपनी है जान कुर्बान। सरकार की इज्जत पे फेरा हमारा है, गुस्ताखों के लिए खुली तलवार रखते हैं। ला नबी
آبادی ایمان ہمارا ہے تاجدار ختم نبوت نعرہ ہمارا ہے آدائے دل سے لڑنا تو ہے عزم ہمارا سر پہ کفن باندھ قدم سر پہ کفن باندھ قدم میدان میں رکھتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت کیا ہے صحابہ نے بتلایا ہر گستاخ اور کذاب کو انہوں نے مار گرایا اے نقش ہمارے دل پر یا ماما کی دستاں یہ داستاں دہرانے کو تیار رہتے ہیں ملی گئی ہم کو کیسی مخلص یہ قیادت خادم حسین رضوی ہے مرد مجاہد واللہ جلال فاروقی گئے ان کی رگوں میں ہیبت سے ان کی لبرل ہیبت سے ان کی لبرل سب کانپتے رہتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں دشمن دین جب اسلام کو للکارا لبیک یا رسول لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں نہ بکتے گئے نہ جھکتے گئے نہ منزل سے پیچھے ہٹتے ہیں نہ بکتے گئے نہ جھکتے گئے نہ منزل سے پیچھے ہٹتے ہیں لبیک والے گئے ہم لوگوں موت سے بھی نہ ڈرتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ہم پیارے نبی کے عاشق ہیں بس عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم ان کے نام پہ جیتے ہیں ہم ان کے نام پہ مرتے ہیں سیکھا نہیں ہم نے باطل سے گھبرانا یزیدی لشکر سے آتا ہے ٹکرانا ہم حسینی ہیں یہ ہے فخر ہمارا جہاں ہتھیلی پہلیے جہاں ہتھیلی پہلیے کربل میں اترتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت پہ تن مندن قربان منہ سے رسالت پہ اپنی ہے جان قربان سرکار کی عزت پہ پھیرا ہمارا ہے گستاخوں کے لیے کھلی تلوار رکھتے ہیں لا نبی آبادی ایمان ہمارا ہے تاجدار ختم نبوت نعرہ ہمارا ہے آدائے دل سے لڑنا تو ہے عزم ہمارا سر پہ کفن باندھ قدم سر پہ کفن باندھ قدم میدان میں رکھتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت کیا ہے صحابہ نے بتلایا ہر گستاخ اور کذاب کو انہوں نے مار گرایا اے نقش ہمارے دل پر یا ماما کی دستاں یہ داستاں دہرانے کو تیار رہتے ہیں ملی گئی ہم کو کیسی مخلص یہ قیادت خادم حسین رضوی ہے مرد مجاہد واللہ جلال فاروقی گئے ان کی رگوں میں ہیبت سے ان کی لبرل ہیبت سے ان کی لبرل سب کانپتے رہتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں دشمن دین جب اسلام کو للکارا لبیک یا رسول لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں نہ بکتے گئے نہ جھکتے گئے نہ منزل سے پیچھے ہٹتے ہیں نہ بکتے گئے نہ
جھکتے گئے نہ منزل پیچھے گھٹتے گئے لبیک والے گئے ہم لوگوں موت سے بھی نہ ڈرتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ہم پیارے نبی کے عاشق ہیں بس عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم ان کے نام پہ جیتے ہیں ہم ان کے نام پہ مرتے ہیں سیکھا نہیں ہم نے باطل سے گھبرانا ہر یزیدی لشکر سے آتا ہے ٹکرانا ہم حسینی ہیں یہ ہے فخر ہمارا جہاں ہتھیلی پہلیے جہاں ہتھیلی پہلیے کربل میں اترتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت پہ تن مندن قربان منہ سے رسالت پہ اپنی ہے جان قربان سرکار کی عزت پہ پیرا ہمارا ہے گستاخوں کے لیے کھلی تلوار رکھتے ہیں لا نبی آبادی ایمان ہمارا ہے تاجدار ختم نبوت نارا ہمارا ہے آدائی دل سے لڑنا تو ہے عزم ہمارا سر پہ کفن باندھ قدم سر پہ کفن باندھ قدم میدان میں رکھتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت کیا ہے صحابہ نے بتلایا ہر گستاخ اور کذاب کو انہوں نے مار گرایا اے نقش ہمارے دل پر یا ماما کی دستہ یہ داستہ دہرانے کو تیار رہتے ہیں ملی گئی ہم کو کیسی مخلص یہ قیادت خادم حسین رضوی ہے مرد مجاہد واللہ جلال فاروقی گئے ان کی رگوں میں ہیبت سے ان کی لبرل ہیبت سے ان کی لبرل سب کانپتے رہتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں دشمن دین جب اسلام کو للکارا لبیک یا رسول لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں نہ بکتے گئے نہ جھکتے گئے نہ منزل سے پیچھے گھٹتے ہیں نہ بکتے گئے نہ جھکتے گئے نہ منزل سے پیچھے گھٹتے ہیں لبیک والے گئے ہم لوگوں موت سے بھی نہ ڈرتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ہم پیارے نبی کے عاشق ہیں بس عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم ان کے نام پہ جیتے ہیں ہم ان کے نام پہ مرتے ہیں سیکھا نہیں ہم نے باطل سے گھبرانا ہر یزیدی لشکر سے آتا ہے ٹکرانا ہم حسینی ہیں یہ ہے فخر ہمارا جہاں ہتھیلی پہلیے جہاں ہتھیلی پہلیے کربل میں اترتے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں لبیک والے ہیں ہم لبیک والے ہیں ختم نبوت پہ تن مندن قربان منہ سے رسالت پہ اپنی ہے جان قربان سرکار کی عزت پہ پیرا ہمارا ہے گستاخوں کے لیے کھلی تلوار رکھتے ہیں لا نبی آبادی ایمان ہمارا ہے تاجدار ختم نبوت نارا ہمارا ہے آدائی دل سے لڑنا تو ہے عزم ہمارا سر پہ کفن باندھ قدم سر پہ کفن باندھ قدم میں